أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سلاما يا علي تيرا يا علي يا علي تيرا حسينا بلا لگتا اور تیری نسبت سے یہ سنان بلا لگتا اور لوگ کہتے ہیں تیرے عشق میں کافر مجھے اور میرے دل کو یہ الزام بلا لگتا ہے جس کو منت کا اعلان برا لگتا ہے جس کو منت کا اعلان برا لگتا ہے جس کو منت کا اعلان برا لگتا ہے مصطفیٰ کو مسلمان برا لگتا ہے جس کو منت کا اعلان برا لگتا ہے اور مجھ کو کافر سے بھی لگتا مجھ کو کافر سے بے لگتا ہے زیادہ من جیسے جس کو عمران کا ایمان برا لگتا ہے جس کو من کنت کا ایمان برا لگتا ہے کہ دشمن فاطمہ زہرا پہ جو لعنت نہ کرے دشمن فاطمہ زہرا پہ جو لعنت نہ کرے جانور کو بھی وہ انسان برا لگتا ہے جس کو منت کا اعلان برا لگتا ہے اور سب صحابہ سے افضل محمد نے کہا سب صحابہ سے افضل محمد نے کہا اس لیے شیخ کو سلمان برا لگتا ہے جس کو منت کا اعلان برا لگتا ہے اور اپنی شیر پیش کر رہا ہوں کہ خود کو کہتا ہے علی والوں مگر ہے بھی نہیں خود کو کہتا ہے علی والا مگر ہے بھی نہیں اے مقصر تیرا ایمان برا لگتا ہے جس کو منت کا اعلان برا لگتا ہے
الله.